الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به ولا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وَإِنْ يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ اگر اللہ تمہاری مدد کرے فلا غالب لکم
تو پھر اے مسلمانوں تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا. وَيَخْذُلْكُمْ, اور اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے, فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنْصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ, تو پھر کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کو آئے, تمہاری مدد کرے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, اللہ ہی پر اہل ایمان کا بھروسہ ہونا چاہیے. صدق اللہ العظیم. اللہ کا دین, دین اسلام دنیا میں غالب ہونے کے لیے آیا ہے, مغلوب ہونے کے لیے نہیں آیا. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله, وہی ذات جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا, ليظهره على الدين كله, تاکہ وہ سارے ادیان کے اوپر اس کو غالب کر. تو اللہ کا دین غالب ہونے کے لیے آیا ہے, مغلوب ہونے کے لیے نہیں آیا. لہذا پوری دنیا میں ہمیں جو نظر آنا چاہیے اسلام کا غلبہ نظر آنا چاہیے, جو ہونا چاہیے اسلام غالب ہونا چاہیے اور باقی سارے کے سارے ادیان مغلوب ہونے چاہیے. لیکن ایسا ہے نہیں. عملاً کیا ہے کہ وہ دین جو غالب ہونے کے لیے آیا تھا وہ مغلوب ہے. اللہ اکبر. اور جن کو مغلوب ہونا چاہیے تھا وہ غالب. اور لگتا یوں ہے کہ دن بدن ہماری مسلمانوں کی جو کیفیت ہوتی چلی جا رہی ہے اس میں صرف بے بسی نہیں بڑھتی جا رہی بلکہ بے حسی بھی بڑھتی جا رہی. ہم رونا روتے ہیں کہ غزہ میں یہ ہو گیا, ہم رونا روتے ہیں کہ فلسطینیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ہم رونا روتے ہیں کہ قرآن کو جلایا جاتا ہے کبھی ڈنمارک کے اندر, کبھی نیدرلینڈ کے اندر, کبھی کسی ملک کے اندر, کبھی کسی ملک کے اندر. ہم رونا روتے ہیں کہ کشمیر کے ساتھ مسلمانوں کا کیا معاملہ ہو رہا ہے. ہم پوری دنیا میں مسلمانوں کی مظلومیت کا رونا روتے ہیں, لیکن شاید ہماری نگاہ اپنی مسلمانوں کی بے حسی کے اوپر نہیں جاتی کہ اس کا تعلق ہمارے اپنے معاملات کے ساتھ ہے. ہم نے اپنا معاملہ اللہ کے ساتھ درست رکھا ہوتا تو آج یہ دن دیکھنا نہ پڑتا. روز نئے چرکے لگتے, روز نئی مصیبت کھڑی ہوتی ہے مسلمانوں کے. ایک دکھ ہمیں بھولا نہیں ہوتا بلکہ جاری ہوتا ہے, اس کے اوپر ایک نیا دکھ جو ہے وہ ہمارے اوپر آن پڑتا ہے. اور مغلوبیت, شرمندگی اور ذلت اور رسوائی, یہ سارا کچھ ایک دم ہمیں گھیر لیتا. شہید ہونا کوئی بڑی بات نہیں, شہید ہونا تو اللہ سے اجر لینے کے مترادف. اگر شہادت مل جائے جو کہ فلسطینیوں کو مل رہی ہے اور وہ اللہ کے ہاں انشاءاللہ سرخرو ہیں جو شہادت پا رہے ہیں, پکڑے تو ہم جائیں گے جو ہم زندہ ہیں, حالات تو ہمارے خراب ہیں, اصل امتحان تو ہمارا ہے جو ہم زندہ ہیں اور اپنے گھروں کے اندر مزے کی زندگی گزار رہے ہیں, اصل امتحان تو ہمارا. شہید ہو جانا یا غالب آ جانا, دونوں صورتوں میں اللہ سے اجر مل جانا. اللہ فرماتا ہے من یقاتل فی سبیل اللہ, بس اپنی ڈائمینشن دیکھو کیا ہے, رستہ دیکھو کون سا, ٹارگٹ دیکھو کیا ہے, فوکس دیکھو کس بات پر ہے. اگر اللہ کے رستے میں لڑے ہو, وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, جو لڑا اللہ کے لیے ہو اور اللہ کے راستے میں لڑا ہو, پھر اس کے بعد اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے اس سے آپ بے فکر ہو جاؤ. فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ, پھر چاہے وہ قتل ہو جائے
ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے اور چاہے غالب آ جائے, فسوف نؤتیہ اجرا عظیما, ہم دونوں صورتوں میں ان کو اجر عظیم عطا کر دیں. لہذا شہید ہونا تو مسئلہ نہیں, مر مٹنا اللہ کے دین کے لیے مر مٹنا یہ تو کامیابی کی دلیل ہے, لیکن جو فکر مندی کی بات ہے وہ نعرہ اللہ کا لگانا, بات اللہ کے دین کی کرنا, نعرہ دین اسلام کا لگانا, کام اپنی مرضی کے کرنا اور پھر ذلت و رسوائی کی زندگی گزارنا, یہ ہے اصل فکر مندی کی بات. میری ساری تمہید کا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ابھی پچھلے دنوں دو چار دن پہلے ہمارے پڑوسی ملک میں ایک مسجد کو گرا کر اس کے اوپر مندر تعمیر کیا گیا, اور یہ ایک دن میں نہیں ہوا. اللہ اکبر, 1992 میں یہ مسجد گرائی گئی تھی, 1992, اور آج 2024 ہے, اور 2024 میں جا کے اس کا افتتاح کیا گیا ہے, اس کو مندر کو بنا کے مسجد کی مسجد کو اڑھایا گیا, مسجد کو ختم کیا گیا, اور وہ مسجد بھی تھی تاریخی مسجد, 1529 عیسوی میں بنی یا 1528 عیسوی میں بنی. اللہ اکبر, اور اس وقت سے لے کر وہ مسجد ہی تھی, درمیان میں پتہ نہیں ہے جو انگریز آیا تھا اس نے بڑے یہاں پہ ایسے کام شروع کیے جس سے مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو آپس میں لڑایا تھا. لہذا ان کے بہت سارے جو منصوبے تھے ان میں سے ایک منصوبہ یہ تھا کہ انہوں نے مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو لڑانے کے لیے ایک درفنتنی چھوڑی کہ پرانے کاغذوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس جگہ کے اوپر تو رام مندر تھا, حالانکہ یہ مسجد جو ہے یہ جہاں جب بنی تھی کوئی اس کے اوپر مندر شندر کوئی ایسی چیز نہیں تھی, صرف اس انگریز نے مسلمانوں کو اور ہندوؤں کو آپس میں لڑانے کے لیے, اس لیے کہ یہ لڑیں گے تو ان کی قوت مضبوط ہوگی, انہوں نے اپنا اقتدار مضبوط کرنے کے لیے جو مختلف قسم کے وہ جو ہمیشہ ایک پالیسی ہوتی ہے ڈیوائیڈ اینڈ رول, لوگوں کو لڑاؤ اور ان کے اوپر حکومت کرو, اس کے لیے انہوں نے ایک حربے کے طور پر یہ بات شروع کی, اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ حربہ یہ پھر مسلمانوں کی آپس میں لڑائیاں تو اس وقت سے جاری, مسلمانوں کی اور ہندوؤں, اس دوران کتنے مسلمان شہید ہوئے اور کتنے ہندو اس میں کام آئے ہیں. انگریز نے تو اپنا اقتدار جو ہے اس کو طول دے لیا, اسے تو اپنا مقصد حاصل کر لیا, لیکن پھر انگریز کے جانے کے بعد بھی وہ اثرات ختم نہیں ہوئے اور وہ ویسے کے ویسے چلتے رہے, اور یہ معاملہ دبا رہا جب تک بی جے پی کی حکومت نہیں آئی. اور یہ بی جے پی کیا ہے؟ بھارتیہ جنتا پارٹی. انہوں نے پہلے دن سے جو اعلان کیا ہوا ہے, انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے کہ اس ملک کو ہم نے ہندو سٹیٹ بنانا ہے, ہندوتوا, ان کا ایک نظریہ ہے ہندوتوا کا کہ پورے ملک کے اندر ہندو دھرم کو نافذ کرنا ہے پورے دین کے طور پر. حالانکہ آپ ان کی بات سنیں تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ہندوستان تو ایک سیکولر ملک ہے, اور سیکولر ملک کا مطلب ہوتا ہے کہ ہر شخص کو اپنی مرضی کا عقیدہ رکھنے, اپنی مرضی کا دین رکھنے اور اپنے مرضی کے دین پر عمل کرنے کی اجازت ہوتی ہے. لیکن یہ جو اس وقت کا وزیر اعظم ہے اس کو تو پھانسی چڑھنا چاہیے تھا, انہوں نے وزیر اعظم بنا دیا. یہ گجرات کے مسلمانوں کا قاتل ہے, یہ ہزاروں نہیں تو سینکڑوں مسلمانوں کا قاتل ہے, اور قاتل کو وزیر اعظم بنا دیا گیا, اور اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ اس نے نعرہ لگایا تھا کہ ہم اس کو ہندو سٹیٹ بنائیں, اور آج اس نے پھر اس نعرے کے اندر ہندو سٹیٹ بنائیں گے. اس نے ایک وعدہ کیا تھا کہ یہ جو بابری مسجد ہے اس کو ہم گرائیں گے اور اس کی جگہ پہ ہم مندر بنائیں گے, اور آج وہ اس پر کامیاب ہوں گے. اللہ اکبر, بی جے پی کے قصور نہیں ہے, ہندو ہندوتوا کی بات نہ کرے تو اور کیا کرے. ہندو اگر اپنے ملک کے اندر ہندو راج قائم کرنے کی بات نہ کرے تو کیا کرے. مجھے تو ترس آتا ہے وہاں کے مسلمانوں پر, بڑی لمبی پی
کاٹی ہے انہوں نے, بڑی بڑا لمبا عرصہ انہوں نے وہ جرا وہ مظالم برداشت کیے, اور آج پوری دنیا کے مسلمان جب جہاں غمزدہ ہیں, سب سے زیادہ غم کوئی دل چیر کے دیکھے تو ہندوستان کے مسلمانوں کا دیکھے, جو اس کو اپنا ملک سمجھتے ہیں اور اپنے ملک کے اندر ان کی مسجد کو گرایا گیا, اس کی جگہ پہ نام مندر بنا دیا گیا, کوئی ان کا دل چیر کے دیکھے, اللہ تعالیٰ ان کو حوصلہ بھی دے, اللہ تعالیٰ ان کی مدد بھی کرے, اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے مسلمانوں کی مدد کرے. لیکن ہوا کیا ہے, ان سے کوئی گلہ نہیں, دشمن دشمنی نہ کرے تو اور کیا کرے, اچھا دشمن تو ہوتا ہی وہ ہے جو دشمنی ٹھوک بجا کے کرے, اور انہوں نے کی ہے. انہوں نے پہلے اعلان کر دیا تھا 80s میں جب وہ سیاست میں آئے ہیں, جب انہوں نے حکومت سنبھالی ہے, انہوں نے اس نعرے پر اور اس وعدے پر ہندوؤں سے ووٹ لیے تھے کہ ہم بابری مسجد کو گرائیں گے, اس کی جگہ رام مندر بنائیں, اور پھر انہوں نے گرایا. جب انہوں نے نعرے لگائے تھے تو ان کا خیال ہوگا کہ پوری دنیا میں کوئی غیرت مند مسلمان ہوگا, ان کا خیال ہوگا کہ مسلمانوں کے اندر شاید کوئی غیرت ہوگی, ان کا خیال ہوگا کہ مسلمان ملک اس پر جو ہے اٹھ کے کھڑے ہو جائیں کہ ہم مسجد نہیں گرانے دیں, پوری دنیا کے مسلمان ممالک غیرت کا اظہار کریں گے. لیکن جب کچھ بھی نہیں ہوا, انہوں نے سمجھ لیا, لٹمس ٹیسٹ کر لیا کہ مسلمانوں کی غیرت کوئی نہیں جانتی, ان کو آپ اعلان کرتے رہے کہ ہم تمہاری مسجد گرا دیں گے, اس کی جگہ پہ ہم مندر بنا دیں گے, پوری دنیا میں کسی ایک مسلمان ملک کی غیرت نہیں جاگی کہ جس نے انڈیا کے ساتھ صرف یہ نہیں کہ اعلان جنگ کیا ہو, کوئی اپنے تعلقات ہی منقطع کر لیے ہو, ایسا بھی کچھ نہیں. پھر 1992 میں مسجد گرا دی, ہندو بلوے نے, ایک بلوائیوں نے, پورے موب نے حملہ کیا اور مسجد کو گرانا شروع کر دیا, پوری دنیا نے دیکھا, ہم نے بھی دیکھا. اللہ اکبر, پھر بھی کسی مسلمان ملک کی غیرت نہیں جاگی, مسلمان پتہ نہیں کہاں سوئے ہوئے. اور پھر ایک دن میں مندر نہیں بنا, وہاں کے بیچارے مسلمان ہندوستان کے, وہ اس کے قانونی جنگ لڑتے رہے, انہوں نے وہاں کے عدالت کا راستہ اختیار کیا, عدالتوں کے ذریعے سے سپریم کورٹ تک پہنچے, سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ ان کے خلاف دے دیا, اور انہوں نے کہا کہ یہاں پہ رام مندر بنے. ہر طرف سے مایوس ہوئے, لیکن پوری دنیا کے جو 57 اسلامی ملک ہیں, ان میں سے کسی کی غیرت نہیں جاتی کہ مسجد گرائی جا رہی ہے, ہم اس کے اوپر کوئی اپنا کنسرن نہیں شو کر دیں, ہم کوئی ایسی بات کر دیں, ہم انڈیا کے ساتھ تعلقات ہی منقطع کر لیں, ہم نے یہ بھی نہیں. پھر ایک دن نہیں انتظار ہوا, 32 سال, اللہ اکبر, مسجد ڈھانے کے, مسجد کو گرانے کے 32 سال بعد مندر بنا. پھر بھی ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ غیرت مند کوئی نہیں ہے. وہ جلسہ کرتے ہیں تو ہمارا, جس ملک کو ہم اپنی آنکھوں کا تارا کہتے ہیں, جس کے ساتھ ہمارا ایمان منسلک ہے, ان کا ولی عہد بھی بھاگا دوڑا وہاں جاتا ہے, UAE بھی وہاں جاتا ہے, سارے ایران کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں, ترکی ان کے ساتھ تعلقات رکھنا چاہتا ہے, ساری دنیا کے مسلمان حکمران بھاگ بھاگ کے وہاں پہ پہنچتے ہیں. غیرت نام کی کوئی چیز نہیں ہے, حمیت نام تھا جس کا, گئی تیمور کے گھر سے, کسی کے مسلمان کے کانوں پہ جوں تک نہیں رہی گی, سب بے غیرتی کی تصویر بنے ہوئے, ان کے ساتھ اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں اور اچھے تعلقات رکھے ہوئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. 32 سال بعد جا کے افتتاح ہوا ہے رام مندر کا, ایک دن میں نہیں ہوا. ان 32 سالوں میں کتنے دورے ہوئے ہیں مسلمانوں کے ان کے ملک میں, کتنے معاہدے ہوئے ہیں مسلمانوں کے ہندوستان کے ساتھ, کبھی کسی نے غیرت کھا کے یہ نہیں کہا کہ ہم آئندہ ان کے ساتھ معاہدہ نہیں کریں, کبھی کسی نے غیرت کھا کے یہ نہیں کہا کہ ان کے ساتھ اتفاقی تعلقات ختم کر دیں, کبھی کسی نے نہیں کیا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ غیرت ہو تو یہ کرے گا,
کوئی دینی حمیت نام کی کوئی چیز ہو تو کرے. میں عرض کر رہا ہوں ہم تو رونا روتے رہے, کئی جمعے میں نے یہاں پہ پڑھائے, پوری دنیا کے اندر مسلمان رونا روتے رہے کہ ہمارے ساتھ فلسطین کے اندر کیا ہو رہا, ہم تو رونا روتے رہے کشمیر کے اندر ہمارے ساتھ کیا ہو رہا, ہم تو یہ رونا روتے رہے کہ پوری دنیا میں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اب ہماری مسجدیں گرا کے انہوں نے صرف یہ نہیں کہا کہ ہم نے بابری مسجد گرائی ہے. جس وقت بابری مسجد گرائی تھی 1992 میں, اس وقت انہوں نے کہا تھا, بی جے پی نے اعلان کیا تھا کہ جس طرح ہم نے یہ مسجد گرا کے مندر بنایا ہے پورے ہندوستان کی مسجدیں گرائی. اگر بابری مسجد گرا کر مندر بنانے پر کوئی مسلمان غیرت کھا کے نہیں کھڑا ہوا تو ساری مسجدیں بھی گرا دیں گے تو کسی کو کیوں غیرت آئے گی. بس شروع ہو گیا ہے کام, اور اب اس کے افتتاح کے موقع پر بھی اس نے اعلان کیا ہے, گجرات کے قصائی نے جو ہزاروں مسلمانوں کا قاتل ہے, اس نے وہاں اعلان کیا کہ آئندہ 1000 سال کا بھارت نیا بھارت ہوگا. جو 1000 سال بعد بھارت ہوگا ہم نے اس کی بنیاد رکھ دی ہے, مسجد گرا کے اس کے اوپر مندر بنا کے ہم نے نئے بھارت کی بنیاد رکھ. لیکن مسلمانوں میں سے کوئی نہیں اٹھا. اللہ اکبر. میں نے عرض کیا ہم مر جاتے تو زیادہ اچھا تھا. ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ فتنے اتنے ہوں گے کہ آدمی قبر والوں کے پاس سے گزرے گا اور آدمی کہے گا کاش میں قبر کے اندر ہوتا. فبطن الارض خیر من ظہرها. ایسے حالات ہو جائیں گے کہ زمین کا پیٹ جو ہے اس کی پشت سے بہتر ہو جائے. مجھے لگتا ہے کہ آج وہی حالات ہیں. کاش ہم یہ اپنی آنکھوں سے یہ دن نہ دیکھتے, کاش ہمیں یہ نہ دن دیکھنا پڑتا. جو چرکے اب لگے ہیں ہم مر جاتے لڑتے لڑتے. میں نے تو غزہ کے حوالے سے, فلسطین کے حوالے سے عرض کیا تھا کہ 57 اسلامی ملکوں کو اعلان جنگ کر دینا چاہیے. لڑتے لڑتے مر جائیں یہ عزت کی موت ہے. لیکن ہم شاید عزت کی موت مرنا نہیں چاہتے. ہمارے اندر غیرت ہی کوئی نہیں, حمیت ہی کوئی نہیں, اور دینی حمیت کے ساتھ کوئی بات کرتا ہی نہیں. ہر ایک کا اپنا اپنا مسئلہ ہے. اللہ اکبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ دنیا کی ساری اقوام تمہارے اوپر ٹوٹ پڑے گی. اللہ اکبر. یوشک الامم ان تدا علیکم کما تدا الاکلۃ الی قصعتھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ ساری امتیں تمہارے اوپر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے کھانے کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں. جس طرف منہ کرو, جس طرف دھیان دو, ایسے لگتا ہے کہ مسلمان تو ذلیل و خوار ہوتے چلے جا رہے, حالات سے حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے جا رہے. ذلت ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لیتی, رسوائی ہے کہ بڑھتی چلی جا رہی. کیا کریں, کدھر جائیں؟ بے بسی اور بے حسی, اس کی تصویر بنا ہے پورا عالم اسلام. اللہ اکبر. صحابی پوچھتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, من قلت نحن یوم دن, جس وقت کی آپ بات کرتے ہیں کہ قومیں ہمارے اوپر ٹوٹ پڑیں گی, کیا ہم تھوڑے ہوں گے اس لیے ٹوٹ پڑیں؟ اللہ اکبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بل انتم یوم دن کثیر. نہیں, اس وقت تمہاری تعداد تو بہت زیادہ ہوگی, بڑی کثرت میں ہوگے تم دنیا میں. اللہ اکبر. پتہ ہے کتنے مسلمان ہیں اس وقت پوری دنیا میں؟ 1.5 ارب مسلمان ہیں. اللہ اکبر. اور ان میں سے 1 ارب مسلمان اس ایشیا میں بستے ہیں. 1.5 ارب مسلمانوں میں سے جو 1 ارب مسلمان, وہ صرف ایشیا کے اندر ہے. یہی خطہ ہے جس کے اندر مسلمان زیادہ ہے. لیکن جتنے مرضی ہو,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بل انتم یومئذ کثیر، ڈیڑھ ارب کی آبادی، اور یہاں ایشیا کے اندر جہاں بابری مسجد گرائی گئی، جہاں اس کے اوپر رام مندر بنایا گیا، یہاں تمہاری تعداد بل انتم یومئذ کثیر، ایک ارب مسلمان، اللہ اکبر، لیکن سارے کے سارے زیرو پلس زیرو پلس زیرو، کچھ بھی نہیں، سارے بے غیرت اور بے حمیت. انا للہ و انا الیہ راجعون. بہت معذرت چاہتا ہوں میں یہ الفاظ بول رہا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو الفاظ بولے ہیں وہ سن لیجیے. آپ نے فرمایا ولکنکم غثاء کغثاء السیل، ہوگے تو بہت زیادہ لیکن تمہاری حیثیت ایسے ہوگی جیسے سیلاب کے آگے خس و خاشاک بہ جاتے، تنکے، گند، کوڑا، روڑی، سیلاب کی جھاگ، کوئی حیثیت نہیں، بے حیثیت ہو گئے. اس لیے کہ حیثیت قوموں کی بنتی ہے اللہ کی مدد سے، مسلمانوں کی حیثیت بنتی ہے اللہ کی مدد سے. ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اللہ کا وعدہ ہے کہ اگر اللہ تمہاری مدد کر رہا ہوتا تو کوئی تمہارے اوپر غالب نہ آتا. تو جب اللہ کی، اس کا مطلب ہے جب ہم مغلوب ہیں اور لوگ ہمارے اوپر غالب ہیں، جس کا صاف مطلب ہے اللہ کی مدد ہمارا ساتھ چھوڑ دی. اللہ فرماتا ہے وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے، فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، پھر پوری دنیا میں تمہاری مدد کرنے والا کوئی نہیں. لگے رہو کہ فلاں آئے گا مدد کرے گا، امریکہ مدد کرے گا، روس مدد کرے گا، فلاں ملک مدد کرے گا، کسی نے مدد نہیں کرنی. وَلَكِنَّكُمْ غُثَاءٌ كَغُثَاءِ السَّيْلِ، جیسے سیلاب کا جھاگ ہوتا ہے یا سیلاب کا خس و خاشاک ہوتا ہے، آگے بہ جاتا ہے، وہ حیثیت ہوگی مسلمان، کوئی حیثیت نہیں. وَلَيَنْزِعَنَّ اللَّهُ مِنْ صُدُورِ عَدُوِّكُمْ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ، تم سے دنیا میں ڈرے گا بھی کوئی نہیں. ڈیڑھ ارب ہیں، سب کو پتا ہوگا کہ بے غیرت ہیں، ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ غیرت ہوگی تو غیرت مند لوگ ہیں، غیرت مند لوگوں سے لوگ ڈرتے ہیں نا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے دشمن کے دلوں سے تمہارا رعب ختم ہو جائے گا. وہ جو اللہ نے قرآن میں وعدہ کیا تھا نا، سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، ہم ان قریب کافروں کے دلوں میں آپ کی دہشت ڈال دیں گے. مسلمان کھڑا ہو، 57 اسلامی ملک ہو، 1.5 ارب تعداد میں ہو اور 1 ارب اسی خطے میں ہو، کسی کو ہم سے ڈر ہی نہیں لگتا. ہم اس نبی کی امت ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جنہوں نے فرمایا کہ نصرت بالرعب مسیرۃ الشہر، اللہ نے مجھے جو دہشت عطا کی ہے، جو رعب عطا کیا ہے، میں ایک مہینے کی مسافت پہ ہوتا ہوں، میرا دشمن اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی، ایک مہینے کی مسافت سے. اللہ اکبر، ایک مہینے کی مسافت سے دشمن ڈر رہا ہوتا ہے، ہم پاس بیٹھے ہیں، ہم سے کوئی نہیں ڈرتا. وہ کہتا ہے ہم نے ایٹم بم بھی بنایا ہوا ہے، انا للہ، پتہ نہیں کس لیے بنایا ایٹم بم، بنایا ہوا ہے کس لیے بنایا ہے. وہ بڑا لطیفہ پچھلے دنوں کسی نے چلایا، یہ جو ایران والا معاملہ ہوا ہے، پتہ نہیں کیا ہوا ہے، اللہ کو معلوم. ایران نے ہماری طرف میزائل پھینکے، ہم نے ان کی طرف میزائل پھینک دیے، بعد میں صلح ہو گئی، ہم نے ان کے اپنا سفیر بلا لیا، اس نے اپنا سفیر بلا لیا، 2-4 دن بعد کہا چلو جی واپس جا کے اپنی اپنی جگہ بیٹھ جا. اور کسی نے لطیفہ بھیجا مجھے کسی دوست سے، اس نے کہا ایک آدمی تھا، میں نام نہیں لیتا، انہوں نے تو کسی قوم کا نام لیا، میں اس قوم کا نام نہیں لیتا، کہ وہ آدمی تھا فٹ بال کھیل رہا تھا، تو اپنی ہی ٹیم کو گول کیے جا رہا تھا، بار بار اپنی ہی ٹیم کو گول کیے جا رہا، اور کسی نے کہا کہ گول ادھر کرنا ہے، ادھر نہیں کرنا. تو وہ کہتا ہے وہ کرنے نہیں دیتے، تو میں نے ادھر ہی کرنا ہے نا جو کرنے دیتے،
میزائل چلانا تھا ایران نے بھی، میزائل چلانا تھا پاکستان نے بھی اسرائیل کے خلاف، وہ ہمیں چلانے نہیں دیتے، ہم نے سوچا ہم آپس میں کر لیتے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی کیا ملک ہے ہم، ایٹم بم بنایا ہوا ہے۔ رات میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا، ایک پاکستانی بیچارہ مایوس، وہ کہتا میرا تو دل کرتا ہے کہ پڑا پڑا ایٹم بم چل جائے، ہم سب ختم ہو جائے، ختم ہو جائے تو کم از کم یہ دن تو نہ دیکھنا پڑے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَلَيَنْزَعَنَّ اللَّهُ وَلَيَدْزِعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمْ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ، تمہارے دشمن کے دل سے تمہاری حیبت میں نکل جائے، خسو کاشا کچھ بھی کوئی حیثیت نہیں۔ اصل مسئلہ کیا ہے؟ وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمْ الْبَغْلَ، تمہارے دلوں میں ایک بیماری پیدا ہو جائے گی، اس کی وجہ سے سارا کچھ ہوگا۔ وہ بیماری کیا ہوگی؟ حب الدنیا وکراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت۔ آپ اندازہ کریں کہ سعودیہ کے اپنے مسائل ہیں، اس نے یہ دیکھنا ہے کہ انڈیا کی اتنی بڑی اکانومی ہے، ہم نے ان کے ساتھ معاہدے کرنے ہیں۔ یو اے ای کے اپنے مسائل ہیں، ترکی کے اپنے مسائل ہیں، ایران کے اپنے مسائل ہیں، انڈونیشیا اور ملائیشیا کے اپنے مسائل ہیں، یہ 5-7-57 اسلامی ملکوں میں سے اصل جو اہم ملک ہیں وہ تو یہی 5-7 ہیں، سب کے اپنے اپنے مسائل۔ کوئی ملک اپنا وہ مادی معاہدہ ختم نہیں کرنا چاہتا، مادی مفادات کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتا۔ یہ ہے وہ وجہ کہ ہمارے دلوں کے اندر دنیا کی محبت ہے اور موت کی نفرت ہے، اسی ایک مہن کی بیماری سے سارے کے سارے ہم زیرو ہوئے پڑے۔ وگرنہ یہ مسلمان جو ہیں ان کے پاس طاقت تو کم نہیں ہے، طاقت ہے غیرت نہیں۔ غیرت ہوتی تو شاید آج طاقت کام آتی۔ وہ ایٹم بم ہم نے بنایا تھا دشمن پر چلانے کے لیے یا دشمن کو خوف زدہ کرنے کے لیے، وہ ایٹم بم کی حفاظت ہمارے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ہم نے اس کو حفاظت کیسے کرنی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ایک حدیث جو آپ نے ہمیشہ سنی ہوئی ہے، کیسے حالات بدلیں گے، ترجیح کا فرق ہے۔ آج مسلمان اپنی ترجیح بدل لیں، یہ اوور نائٹ راتوں رات حالات بدل سکتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا تبایعتم بالعینۃ واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع، جب تمہارے سارے کے سارے توجہ کا فوکس مادی مفادات رہ جائیں، وترکتم الجہاد، جو اللہ کے دین کے لیے مر مٹنا تھا وہ راستہ تم نے چھوڑ دیا، کیا ہوگا؟ فرمایا صلی اللہ علیکم ذلن، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تمہارے اوپر ذلت و رسوائی مسلط کر دے۔ یہ ذلت و رسوائی اللہ کی طرف سے مسلط، لا ينزعه، یہ ذلت و رسوائی، وہ کہتے ہیں معیشت ٹھیک ہو جائے گی تو ذلت ختم ہو جائے گی، تعلیم کر لیں گے بہتر تو ٹھیک ہو جائے گی، فلاں کر لیں گے تو ہو جائے گا۔ بھئی جس نے مسلط کی ہے وہی واپس ہٹائے گا تو ہٹے گی نا۔ سلط اللہ علیکم ذلن، اللہ نے رسوائی مسلط کی ہے، لا ينزعه، وہ اس کو واپس نہیں کرے گا، حتی ترجعوا الى دینکم، جب تک تم دین کو اپنی پہلی ترجیح نہیں بناؤ۔ آج اللہ کا دین پہلی ترجیح بن جائے، حکمرانوں کی پہلی ترجیح، عوام کی پہلی ترجیح، ہماری خارجہ اور داخلہ پالیسیوں کی پہلی ترجیح اللہ کا دین بن جائے، آج اللہ کی رحمتیں آنا شروع ہو جائیں۔ لیکن ہم چونکہ کرتے نہیں، ہم نے یہ کرنا نہیں ہے، شاید ہم نے طے کر لیا ہے کہ ہم نے زندگی بے غیرتی کی گزارنی ہے، بے حمیتی کی زندگی گزارنی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے اور واپس اس رستے کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائے جو رستہ کامیابی کا رستہ ہے اور دنیا میں بھی غلبے کا رستہ ہے اور آخرت میں بھی اللہ کے ہاں سرخروئی کا رستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو یہ رستہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔